الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال صلى الله عليه وآله وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الإسلام خيارهم في الجاهلية إذا فقهوا أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت ایسی بنائی ہے کہ اس کے اندر پوشیدہ کمالات تربیت سے ہی ظاہر ہوتے ہیں کمالات انسان کے اندر پہلے سے ہوتے ہیں لیکن وہ کمالات ظاہر ہونے کے لیے ایک تربیت کے محتاج ہوتے ہیں اب جس انسان کو صحیح تربیت مل جاتی ہے اس کے اندر سے وہ کمالات ظاہر ہو جاتے ہیں اور کروڑوں انسان دنیا سے ایسے چلے جاتے ہیں کہ تربیت کے نہ ملنے کی وجہ سے ان کے اندر کے کمالات ظاہر نہیں ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ خصوصیت مٹی کی رکھی ہے زمین کی رکھی ہے زمین کے اندر بہت خزانے چھپے ہوئے ہیں تمام غلے تمام سبزیاں تمام ترکاریاں تمام معدنیات سونا چاندی لوہا تانبا پیتل پیٹرول لیکن زمین کے اندر سے یہ چیزیں باہر تب نکلتی ہیں جب ان کو باہر نکالنے کی ان کے لیے مخصوص محنتیں اس زمین پر کی جاتی ہیں ورنہ وہ خزانے صدیوں زمین کے اندر چھپے رہتے ہیں کسی کو خبر بھی نہیں زمین سے پیدا فرمایا اور اس زمین کی یہ خصوصیت بھی انسان کے اندر بدرجہ اتم منتقل ہوئی وَأَنبَتَكُم مِّنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا
इसीलिए फरमाया वनफ्स वमा सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा कद अफलह मन ज़क्काहा वकद खाब मन दस्साहा। फिर इस तरबियत की जरूरत आम इंसानों को भी है और आम इंसानों से बहुत ज्यादा उलमाए किराम को है। उलमाए किराम की जिम्मेदारियां चूंकि बहुत अहम हैं और उनको जिंदगी में बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। एक आम इंसान की तरफ लोग बहुत आला उम्मीदों से नहीं देखते, लेकिन एक आलिम दीन की तरफ लोग बहुत आला उम्मीदों से देखते हैं। एक आलिम दीन के अंदर खुसूसन मकारिम अखलाक का पाया जाना, कामिल दर्जे के तक्वे और तवक्कुल का पाया जाना, ज़ुहद व इस्तिग़ना का पाया जाना, सब्र और शुक्र का पाया जाना, हिम्मत और हिकमत का पाया जाना, ये आम लोगों से भी ज्यादा जरूरी है। दीन की हिफाजत, दीन की इशात और दीन की इकामत के लिए जो सैकड़ों काम मतलूब हैं, उनकी अव्वलीन जिम्मेदारी तो दरअसल उलमा पर है। अब एक तरफ तो उलमा को आवाम से बहुत इख्तिलात करना पड़ता है, मसाइल बताने हैं, अहकाम बताने हैं, इमामत करनी है, खिताबत करनी है, पढ़ाना है, तदरीस का काम अंजाम देना है, जिसमें हर वक्त लोगों के साथ इख्तिलात है। और ये इख्तिलात यकीनी तौर पर बहुत नुकसानदेह भी होता है और उलमा इस इख्तिलात से अपने आप को बचा भी नहीं सकते, इसलिए कि अगर वो सिर्फ अकेले बैठे रहेंगे और किसी से न मिलेंगे, न किसी को मसला बताएंगे, न किसी की रहबरी करेंगे, न कोई सबक पढ़ाएंगे, न मस्जिद संभालेंगे, न मदरसा संभालेंगे, न मोहल्ले को देखेंगे, न बस्ती को देखेंगे, तो वो अपनी जिम्मेदारी कैसे अदा कर पाएंगे। और दूसरी तरफ ये बिल्कुल सच्चाई है कि लोगों के साथ मिलने जुलने से यकीनी तौर पर नुकसान भी पहुंचता है, इसमें कोई शक नहीं है। अब ये कितना नाजुक मामला है कि अगर हम में से किसी ने यह तरबियत न ली और उसने ये हुनर न सीखा कि लोगों के साथ मिले भी और हमारे दिल पर जरा भी कोई बुरा असर न पड़े, अगर किसी ने यह तरबियत नहीं ली और यह फन नहीं सीखा, बड़ा नाजुक फन है, अगर ये हुनर नहीं सीखा तो वो जितना फायदा उठाएगा लोगों की रहबरी और दीन की खिदमत से, उससे ज्यादा उसको नुकसान पहुंचता रहेगा और उसको पता भी नहीं चलेगा। क्या वजह थी कि हजरत मौलाना इलियास ने मुतलाले उन जैसा शख्स जिन्होंने अपने दिल की सफाई की जो मेहनत की है, शायद उस पूरी सदी में 10-20 बंदे होंगे जिन्होंने ऐसी मेहनत की होगी,
افسوس یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے اکابرین سے تفصیلی طور پر واقف نہیں ہیں. نام لیتے ہیں اور ان کے نام کی روٹی بھی کھاتے ہیں, بحث بھی کرتے ہیں, لیکن تفصیلی طور پر ہم بالکل واقف نہیں. بہت کم لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے ان بزرگوں کی, جن کے ہر وقت ہم نام لیتے ہیں, ان کی حالات زندگی تفصیل سے پڑھے ہوں گے اور غور سے پڑھے ہوں گے اور بار بار پڑھے ہوں گے. مبالغے کے شبہے سے بھی بچتے ہوئے یہ بات یقین کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کہ جتنی محنت اپنے دل کی صفائی کی حضرت مولانا الیاس نے رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی نوجوانی سے لے کر اور ادھیڑ عمر تک کی تھی, لگاتار اتنا مجاہدے کیے تھے, اتنے اس زمانے میں مجھے نہیں لگتا کہ 20-30 سے زیادہ لوگ پوری دنیا میں ہوں اس درجے کی محنت کرنے والے تھے. اور اسی لیے ان کا دل اتنا چمک اٹھا تھا اور ان کی روحانیت اتنی طاقتور ہو گئی تھی کہ ان کی نظر میں وہ تاثیر آ گئی تھی جس کے بارے میں واقعی سچ کہا ہے کہنے والے نے کہ نگاہیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں. واقعی تقدیر بدلتی تھی ان کی نظر سے, اس میں کوئی شک نہیں. دل کو صاف کرنے کی محنت کرنے والا انسان, اس کے باوجود ان کا یہ حال تھا کہ جب انہوں نے یہ عمومی دعوت کا کام شروع کیا تو وہ 3 دن کے لیے بھی جب جماعت لے کر نکلتے تھے تو اس 3 دن میں چونکہ ان کو لوگوں سے بہت ملنا ہوتا تھا, گشت کرنے جا رہے ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں, مسجد میں بلا کر لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کا کلمہ نماز درست کر رہے ہیں, تعلیم کرا رہے ہیں, ان کے ساتھ مذاکرے کر رہے ہیں, بیان کر رہے ہیں, ان کو اللہ کے راستے میں نکلنے کی ترغیب دے رہے ہیں. تو اس 3 دن تک کے بعد جب وہ واپس آتے تھے تو لوگوں کے ساتھ ملنے جلنے کی وجہ سے اپنے دل میں بدلاؤ محسوس کرتے تھے کہ میرے دل کی کیفیت پستی کی طرف چلی گئی, وہ حضوری, وہ استحضار, وہ میرے اندر نہیں رہا. تو بھاگتے تھے خانقاہ رائے پور کی طرف. اکثر معمول تھا کہ وہاں سے جب واپس آتے تھے تو وہ اپنی بنگلے والی مسجد نہیں آتے تھے بلکہ چلے جاتے تھے خانقاہ رائے پور اور 2-3 دن وہاں گزار کر اپنے دل کو بالکل پاک صاف کر کے پھر واپس آتے تھے. اور اگر کسی وجہ سے ایسا نہیں کر سکتے تھے تو پھر وہ خود اپنی ہی مسجد میں اعتکاف کرتے تھے. اعتکاف میں آدمی لوگوں سے کم ملتا ہے, بالکل کٹ جاتا ہے. یہ بات میں صرف یہ بات سمجھانے کے لیے بطور مثال پیش کر رہا ہوں کہ اتنا صاف و شفاف دل والے انسان کے دل پر بھی لوگوں سے ملنے جلنے سے اثر پڑتا تھا. تو ہم اور آپ جنہوں نے کوئی خاص محنت اپنے دل کی صفائی کی نہیں کی ہے, جو شاید سال میں 2-4 مرتبہ تہجد پڑھ لیتے ہیں, جو گھنٹوں کا ذکر و مراقبہ بھی نہیں کرتے, خلوت میں بھی نہیں رہتے, اور مدرسے کی زندگی میں بھی اختلاط, مدرسے سے نکلنے کے بعد بھی اختلاط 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 اختلاط, یہاں تک کہ اس بری طرح ہماری عادت پڑ جاتی ہے لوگوں سے ملنے جلنے کی کہ تنہائی میں بیٹھا نہیں جاتا, اکیلے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے مناسبت ہی ختم ہو جاتی, وحشت ہوتی ہے. اگر اختلاط سے دل متاثر اتنے اچھے اچھوں کے بھی ہو سکتے ہیں اور ان کو بھی تدبیریں کرنی پڑتی ہیں, تو
آپ خود سوچئے کہ علماء کو تو اختلاط کرنا ہی پڑے گا, ان کو تو اپنے جو فرائض ادا کرنے ہیں, تدریس کے ہوں, دعوت کے ہوں, اصلاح کے ہوں, امامت اور خطابت کے ہوں, افتاء اور قضاء کے ہوں, کوئی بھی مشاغل ہوں, انہیں تو امت کے افراد سے ملنا ہی پڑے گا. وہ یہ نہیں کر سکتے کہ میں کسی سے نہیں ملوں گا. اگر ڈاکٹر اور حکیم مریضوں سے ملنا چھوڑ دیں تو مریضوں کا علاج کیسے ہوگا؟ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہیں اگر لوگوں سے ملنا ہے اور یقیناً ملنا ہے تو انہیں اس کی بھی تربیت لینی پڑے گی کہ لوگوں سے ملنے کے مضر اثرات سے میں محفوظ رہوں. یہ تربیت کا موضوع ہے. یہ تربیت کے مقاصد اور نتائج میں سے ایک بہت اہم مقصد اور نتیجہ ہے. اس کے لیے ہمارے مشائخ نے مختصر ایک آدھ لفظ میں اشارہ کیا ہے کہ تمہیں کیا سیکھنا ہے. بعض مشائخ بولتے ہیں با ہما و بے ہما. اتنی فارسی بھی بھول گئے. جو آمد نامے کی بھی سطح سے نیچے ہے. بعض مشائخ اس کے لیے لفظ بولتے ہیں خلوت در انجمن. کیا پیارے الفاظ ہیں. بیٹھے ہیں ہزاروں کے بیچ میں لیکن اس طرح دل اللہ تعالی سے لگا ہوا ہے جیسے اکیلے میں بیٹھے بیان کر رہے ہیں, بخاری پڑھا رہے ہیں, مشکات پڑھا رہے ہیں, نحو صرف پڑھا رہے ہیں, لاکھوں کے مجموع میں تقریریں کر رہے ہیں. میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں میں نے دیکھا تو نہیں شیخ الاسلام حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو, لیکن میں نے ان بزرگوں کو دیکھا ہے کہ جنہوں نے ان کے ساتھ بیسوں سال گزارے. ہمارے وہ اکابرین قسم کھا کے کہتے تھے کہ حضرت مدنی کا حال یہ ہوتا تھا کہ وہ سیاسی جلسوں میں بیٹھے ہوتے تھے جس میں غیر مسلم لیڈران, ہندو لیڈران, خواتین لیڈران اور پبلک بیٹھی ہوئی ہے 10,000 اور 20,000 اور 30,000, اور وہ کہتے تھے کہ عجیب کمال تھا اس بندے کا کہ ان سیاسی جلسوں میں بیٹھ کر ان کا دل ایک لمحے کے لیے اللہ سے غافل نہیں ہوتا. اسی لیے جب حضرت مدنی کے لوگ نقل کرنے لگتے تھے سیاست میں, کیونکہ سیاست بڑی عجیب چیز ہے, بہت اچھی لگتا ہے زندہ باد مردہ باد, گزرے کا تو مزاج بھی ہے, بہادر لوگ ہیں یہاں. مجھے پہلے بتایا جا چکا ہے کچھ بہادر قبیلے یہاں بستے ہیں اور اسی لیے دشمنوں کی نظر میں بزدلوں کی بستیاں نہیں کھٹکتی, بہادروں کی بستیاں کھٹکتی. بعض لوگ حضرت مدنی کے لگنے کو دیکھ کر کتنے بڑے اللہ والی سیاست میں لگتے ہیں تو لوگ لگتے اچھی نیتوں سے لگتے تھے, لیکن ان کو کچھ اکابرین سمجھاتے تھے کہ بھائی یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے, حضرت مدنی جیسے بنو پھر لگو. یہ ان کو تم ان کی نقل کر رہے ہو. یہ جو قلب کی کیفیت ہے نا, یہ جو دل کی کیفیت ہے کہ انسان باہما بھی ہے اور بے ہما بھی ہے, سب کے ساتھ بھی ہے لیکن کسی کے ساتھ نہیں ہے, وہ اپنے اللہ کے ساتھ. ایک لمحے کے لیے دل کسی سے اٹکا ہوا نہیں ہے, چپکا ہوا نہیں ہے, کسی کو کوئی یاد نہیں کرتا, کسی کو کوئی مس نہیں کرتا, کسی کو کوئی تلاش نہیں کرتا, کسی سے کوئی امید نہیں کرتا. 100% امیدیں منقطع ہیں مخلوق سے, امید صرف اللہ سے. یہ دل کی کیفیت کا پیدا ہونا ہمارے علماء نے لکھا ہے اختلاط شروع کرنے سے پہلے اس کی مشق کر لینا ضروری ہے, ورنہ اگر تم نے اختلاط شروع کر دیا اور اس کی مشق پہلے نہ کی تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے تم تیرنا سیکھنے سے پہلے سمندر میں کود گئے.
ये सोच कर के भाई उसमें तो बहुत देर लगेगी, बाद में सीख लें तो क्या होगा? नमाज जनाजा की तैयारी हो और मस्जिदों में दुआए मगफिरत का ऐलान। यही हाल हमारा हो रहा है अल्लाह के, यही हाल हमारा। हम मुख्तलिफ जिम्मेदारियों को कबूल कर लेते हैं लेकिन उससे पहले कुछ जरूरी चीजों को सीखे बगैर। मसलन हम सब्र सीखे बगैर, चुनांचे जब हम मैदान में उतरते हैं तो मसाइल आते हैं लाजिमी तौर पर। हालांकि जब आदमी एक नया मौलवी मदद फारिग होकर आकर किसी काम के मैदान में उतरता है तो यह सोचता है कि इंशाअल्लाह लोग मेरा जबरदस्त इस्तकबाल करेंगे, मेरे हाथ चूमेंगे, दुआ की दरख्वास्त करेंगे और मजा आएगा, और होता है इसके बिल्कुल बरक्स। सर मुंडाते ही क्या होता है? सर मुंडाते ही ओले पड़ने शुरू हो जाते हैं, कोई हासिद पैदा हो जाता है, कोई मुखालिफ पैदा हो जाता है, कोई कमेटी के सदर साहब मुखालिफ हो जाते हैं, कोई सेक्रेटरी साहब मुखालिफ हो जाते हैं, कोई मुतवल्ली साहब बेचैन हो जाते हैं, कोई किसी से शिकायत, कोई किसी से शिकायत, और एक आम आदमी हैरान होने लगा ये क्या हो रहा है। वो तो ये समझ रहा था कि सारे लोग इस्तकबाल करेंगे कि तल अल बद्र अलैना मिन सनियातिल वदाई, और होता है बिल्कुल रमिय जमरात, खाऊं किधर की चोट, बचाऊं किधर की चोट। अब आदमी कहता है कैसे नाकदरे लोग हैं, कैसे कमीने लोग हैं, कितने बुरे, छोड़ो हटाओ धंधा करते हैं, कोई कारोबार करते हैं। लीजिए एक और शहीद हुआ, एक और गया। क्यों हुआ ये? इसलिए कि उसने पहले तरबियत ही नहीं ली। वस्बिर अला मा यकूलून वहजुरहुम हजरन जमीला, शुरू में तरबियत दी गई थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब उनको काम के मैदान में उतारा गया, या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंजिर वरब्बका फकब्बिर वथियाबका फतहिर वर्रुज्ज फहजुर वला तमनुन तस्तकबिर वलिरब्बिका फसबिर। जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह के कल्ब को तो हजारों साल पहले से तैयार किया जा रहा था, ये तो वो कल्ब था जो कल्ब अजली तौर पर मासूम था, शुरू से तय था इस कल्ब की हिफाजत, और फिर उसके बाद पैदाइश के बाद इस कल्ब अथर को बार बार सीने से निकालकर जमजम से धुलवाया गया। बार बार शक के सदर का वाकया उलमा के नजदीक कम से कम तीन बार पेश आया है। उस कल्ब अथर को भी हुक्म दिया गया, कितने अहकाम शुरू में हैं वो सब हुजूर को दिए गए, अजीब गरीब बात, इकरा वाला हुक्म भी अल्लाह के रसूल को, या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैला इल्ला कलीला निस्फहु अव इन्क़ुस मिन्हु कलीला अव ज़िद अलैहि वरत्तिलिल कुरान तरतीला, ये भी अल्लाह के रसूल को बताया जा रहा। और जब ये सब भी हो गया और अब काम के मैदान में उतारना है, इस्लाह के मैदान में, दावत के मैदान में उतारना है, तो कहा जा रहा है या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंजिर वरब्बका फकब्बिर वथियाबका फतहिर। अल्लाह अकबर। तो मैं इस वक्त सिर्फ एक सीधी सादी एक मुख्तसर सी बात दर्ज करना चाहता हूं, बात को ज्यादा फैलाना मुनासिब नहीं, उसमें मजा तो आता है लेकिन नफा कम होता है, नफा कम। बुनियादी तौर पर एक बात अर्ज करना चाहता हूं, अल्लाह करे दिल में उतर जाए, कहने वाले के भी या सुनने वालों के भी, कि भाई हम सब के अंदर कमालात पोशीदा हैं लेकिन ये कमालात
بغیر تربیت کے باہر نہیں نکلتے. یہ سنت اللہ ہے, یہ سنت اللہ. ہمیں ضرورت پڑتی ہے کام کے میدان میں استغنا کی, سخت ضرورت ہے. کیونکہ جب انسان کام کے میدان میں اترتا ہے تو کام کے جو تقاضے ہوتے ہیں وہ اس کے ذہن کو لوگوں کی طرف کھینچ کر لے جاتے ہیں. اب ایک آدمی جو مدرسے کا معتمم ہوتا ہے, جو کسی ادارے کا ذمہ دار ہوتا ہے, اس کے دماغ پر کتنی فکروں کا بوجھ ہوتا ہے. سارے اساتذہ اور کارکنان کی تنخواہ کا انتظام, سارے بچوں کی کھانے پینے کا انتظام, رہائش گاہوں دارالاقامہ کا انتظام, کتابوں کا انتظام, درسیات کا انتظام, عمارت کی تعمیر, کتنے مسائل ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ سے اس کا ذہن لوگوں کے طرف جانے لگتا ہے. بالکل فطری بات ہے, اس کا ذہن جانے لگتا ہے لوگوں کی طرف. اور جہاں لوگوں کی طرف ذہن چلا گیا وہاں پر توکل میں کمی ہو, وہاں اللہ کی طرف ذہن کے جانے میں کمی ہو. اب یہ بات آسان نہیں ہے بغیر سیکھے کہ کیسے میں ادارے چلاؤں, کام بھی کروں, لیکن میرا دل اللہ کے سوا, اللہ کے خزانوں کے سوا کسی مخلوق کی طرف بالکل نہ جائے. یہ تربیت کا موضوع ہے. تربیت ملتی ہے تو یہ چیز بھی حاصل ہو جاتی ہے, اور تربیت نہیں ملتی تو یہ چیز بھی حاصل نہیں. اسی طرح کتنے ہی اوصاف ہیں, میں نے تو دو چیزیں ابھی ذکر کی ہیں, صبر اور استغنا. اسی طرح کتنے اوصاف ہیں جن کی ہم سب کو ضرورت ہے. علماء کو ضرورت پڑتی ہے حق گوئی اور بے باکی کی بھی, علماء کو ضرورت پڑتی ہے حکمت کی بھی. علماء کے لیے سخت ضروری ہے یہ بات کہ ان کے اندر تواضع تو ہو مگر احساس کمتری نہ ہو. آپ سمجھ رہے ہیں نا یہ بات؟ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ تواضع کے دھوکے میں ہمارے اندر کیا ہوتا ہے, احساس کمتری. کبھی کسی امیر سے, کبھی کسی نیتا سے, کبھی فلاں سے مروب ہونے لگتے ہیں, اور اپنے پاس جو دولت ہے علم کی اس کو حقیر سمجھتے ہیں, اور اہل دنیا کو زیادہ ہم للچائی ہوئی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں. اب یہ بظاہر تواضع ہے لیکن حقیقت میں یہ تواضع نہیں ہے. اب یہ فرق کہ بھائی تواضع کسے کہتے ہیں اور احساس کمتری کسے کہتے ہیں, یہ تربیت کے بغیر حاصل نہیں ہوتا. کبھی انسان اس فرق کو پائی نہیں سکتا, وہ برساں برس احساس کمتری میں مبتلا رہے گا اور سمجھتا ہوگا کہ یہ تواضع ہے. نہیں, وہ تواضع نہیں. اسی طرح علماء کو, میں اس وقت خاص طور پر علماء کی ضروریات کا کچھ ذکر کرنا چاہتا ہوں, علماء کو ضرورت ہے اس بات کی کہ ان کی ہمت بھی ہو حق بات کو کہنے کی, اور ان کے اندر حق بات کو کہنے کی حکمت بھی ہو. ہمت اور حکمت دونوں ضروری ہیں. اگر صرف ہمت ہوگی تو پھر بات کہنے والا بات تو صحیح کہے گا لیکن انداز صحیح نہیں ہوگا, اس لیے اس کا فائدے کے بجائے نقصان ہو سکتا ہے. اور علماء کے لیے حکمت کے ساتھ ہمت بھی ضروری ہے. اگر صرف حکمت ہی حکمت ہوگی تو پھر یہ بزدلی تک پہنچا دے گی, اور اگر صرف ہمت ہی ہمت ہوگی
تو پھر یہ پھوہڑپن اور دہشت گردی تک پہنچا دی. بہت نازک ذمہ داری ہے علماء کی. تو یہ جو اوصاف ہیں جن کے بغیر علماء اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتے, جتنے کام ہیں امت کے, اللہ اکبر, امت کی ضروریات بے شمار ہیں. تعلیمی میدان میں کتنے مختلف قسم کے تعلیمی اداروں کی ہم کو ضرورت ہے, بچوں کے, بچیوں کے, بالغان کے, عصری اسکول کو بھی ضرورت ہے, دینی مدارس کی بھی ضرورت ہے, دونوں کے امتزاج کی بھی ضرورت ہے, بہت قسم کے چیزوں کی ضرورت ہے, دیہات کے مکاتب کو بھی ضرورت ہے, امت کے دور دراز بستیوں میں رہنے والوں کو ارتداد سے بچانے کے لیے آسان اور معمولی سطح پر کام کرنے کی کتنی بڑی ضرورت ہے. ایک ایک گھر میں کلمہ نماز کی دعوت پہنچے, ایک ایک شخص بنیادی دینی چیزوں پر آ جائے, اس کے لیے کتنے بڑے پیمانے پر عام محنت کی ضرورت ہے. مسافر خانوں کی ضرورت ہے, اسپتالوں کی ضرورت ہے, بہت کام ہے. یہ سارے کام انجام دینے والے زیادہ تر علماء ہوں گے, اور ان علماء کے اندر اوصاف ہونے چاہیے. یہ اوصاف عام انسان کے اندر بھی مطلوب ہیں. تقویٰ صرف علماء کے اندر ہو یہ مطالبہ نہیں ہے, تقویٰ سب کے اندر ہو, توکل سب کے اندر ہو, لیکن یقین رکھیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جتنا تقویٰ عوام کے اندر مطلوب ہے اس سے سینکڑوں گنا زیادہ تقویٰ علماء کے اندر مطلوب. علماء اگر فتوے پر بھی چلیں گے تو کام چل جائے گا, عوام اگر فتوے پر بھی چلیں گے تو کام چل جائے گا, لیکن علماء اگر صرف فتوے پر چلنے لگے تقوے پر چلنے کے بجائے تو امت کو بربادی سے بچانی تھی. عوام حدود شریعت پر آ جائیں اتنا کافی ہے, لیکن علماء کا حدود شریعت پر آنا کافی نہیں ہوگا, علماء کا مزاج شریعت پر آنا ضروری ہے. مزاج کیا ہے شریعت کا؟ مزاج شریعت کا ہے لا تمدن عینیک الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. یہ مزاج شریعت ہے. دیکھو بھی مت تم مالداروں کی طرف, یہ مزاج شریعت. مزاج شریعت ملتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, مزاج شریعت ملتا ہے صحابہ اور اسلاف کی زندگی میں. تو علماء کو تو ہمت کرنی پڑے گی کہ وہ مزاج شریعت کی بلندیوں تک پہنچیں, اور یہ سب کام تربیت کے بغیر ممکن نہیں. ایک ہی بات عرض کرنا چاہتا ہوں, ناممکن ہے کہ ہمارے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائیں بغیر تربیت, بالکل نہ. حد یہ ہے کہ ذرا غور فرمائیں, انبیاء علیہ السلام کے اندر زبردست کمالات تھے, اس میں بھی دو قول ہیں بھائی. ہم لوگوں کا تو ایک عادت ہے نا, جب کوئی مسئلہ نہیں معلوم ہوتا پوچھنے والے سے کہتے ہیں کہ بھائی اس میں دو قول ہیں. کسی نے پوچھا اف اللہ شکن, تو کہنے لگے مولوی صاحب اس میں دو قول. تو اس نے اٹھایا جوتا کہ تمہارا دماغ خراب ہے, اس میں دو قول ہیں؟ تو اس نے کہا بھائی ٹھہر جائیے, اس کے اعراب میں دو قول ہیں. اس لیے میں نے حجتاً پوچھا کہ بھائی اس میں کوئی دو قول تو نہیں. کیا سوال کیا تھا میں نے؟
100% کمالات انبیاء علیہ السلام کے اندر موجود ہیں. جس کمال کی جس نبی کو زیادہ ضرورت تھی وہ کمال اس کے اندر اور بدرجہ اتم دیا گیا. اس کی بڑی پیاری تفصیل ہے لیکن اس وقت تفصیل کے موقع نہیں. کون سے کمالات کا پہلو حضرت ابراہیم پر غالب تھا, کون سے کمالات کا رنگ حضرت عیسیٰ پر غالب تھا, کون سے کمالات کا رنگ حضرت موسیٰ پر غالب تھا, بہت ہی خوبصورت موضوع ہے یہ. پھر یہ سارے کمالات بدرجہ اتم جمع کر دیے گئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, آنچ خوبا حمدارند تو تنہا داری. اس کے باوجود ذرا ایک زحمت تو کریں, قرآن مجید کو ایک مرتبہ اس لیے اٹھائیں کہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب محمد الرسول اللہ کی تربیت کیسے کیسے اور کہاں کہاں کی. یہ مطالعہ قرآن کا بڑا عجیب انداز ہے. کوئی صفحہ خالی نہیں ملے گا آپ کو جس میں اللہ نے جامع الکمالات محمد الرسول اللہ کی تربیت نہ کی ہو. کوئی صفحہ خالی نہیں ملے گا. ابھی ہم نے سورہ والضحیٰ سنی تھی, اس میں کس سے خطاب کیا گیا, کس سے خطاب کیا گیا؟ والضحیٰ واللیل اذا سجى ما ودعک ربک وما قلى. اب ایک سالک جو ہوتا ہے, جو اللہ کا طالب ہوتا ہے, جو اللہ کا دیوانہ ہوتا ہے, جو اللہ کو تلاش کر رہا ہوتا ہے, جو اللہ کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, جس کے سینے میں ایک آگ جلے ہوتی ہے, اور جس سالک کو جس مبتدی کے دل میں آگ نہیں لگتی وہ کبھی سلوک کی راہ پر چل بھی نہیں پاتا. ایک حسرت, ایک بے چینی, ایک غم, ایک تلاش, ایک جستجو, ایک حسرت, ایک دیوانگی کی کیفیت ہر سالک کے ذمہ لازمی ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت اور ولایت کے مقام پہ پہنچنا ہے. اس کی ابتدا جو ہوگی وہ تلاش سے ہوگی, جستجو سے ہوگی, اور جب اس کو اپنا محبوب رب ملتا ہوا نہیں دکھائی دے گا اور عجیب سی کیفیت اس کو ہوگی تو اس کو بڑا انقباض ہوگا, بڑا غم ہوگا. ایسا لگے گا کہ وہ اس کی جان نکلی جا رہی, جینا مشکل ہو جائے گا. یہ کیفیت طاری کی گئی محمد الرسول اللہ کے دل پر, خود حضور کے دل پر یہ کیفیت آئی, کیونکہ مدتوں کی تلاش کے بعد وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. یہ مدتوں کی تلاش کی طرف اشارہ ہے کہ کب سے آپ بے چین تھے, اور اس بے چینی کی ایک مدت کے بعد پہلی ملاقات ہوئی اللہ سے حضرت جبریل کے واسطے سے, اور اس سے لگا حضرت حضور کو کہ آج مجھ کو وہ چیز مل گئی جس کو میں تلاش کر رہا تھا. لیکن ایک بار ملنے کے بعد پھر لمبی مدت کے لیے وقفہ ہو گیا. اب حضور برداشت نہیں کر پا رہے ہیں اس وقفے کو, اس وقفے کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں, اور آپ گویا کسی طرح ملنے کے لیے بے چین ہیں اپنے شیخ سے, اپنے مرشد سے, اپنے مربی سے, اپنے محبوب سے, اور جان بوجھ کر وہ مرشد اور محبوب دیر لگا رہا ہے. جان بوجھ کر اس کی قدرت میں کیا کمی تھی, لیکن محبت اور طلب کی آنچ کو اور تیز کیا جا رہا ہے, اور زیادہ طلب, اور زیادہ بے چینی, اور زیادہ بے قراری, اور زیادہ غم, اور زیادہ حسرت. یہاں تک کہ جب اس مرشد و محبوب کو نظر آیا کہ اب تو یہ میرا عاشق جان ہی دے دے گا, اب یہ برداشت نہیں کر پائے گا, تب وہ دوسری ملاقات ہوتی ہے, اور اس دوسری ملاقات میں
اللہ تعالیٰ اس محبوب سے اس عاشق سے یہ کہتے ہیں کہ ما ودعک ربک وما قلا. اب جس کے دل میں تڑپ اور تلاش ہوگی اسی کو تو تسلی دی جائے گی, اسی سے تو کہا جائے گا کہ ما ودعک ربک وما قلا, ارے بھائی نہیں چھوڑا تم کو, کہا کیا سوچ رہے ہو تم. لیکن جس کے دل میں تلاش ہی نہیں ہے, کوئی جذبہ ہی نہیں ہے, کوئی جنون نہیں ہے, کوئی شوق نہیں ہے, اس سے کیا کوئی کہے گا کہ ما ودعک ربک وما قلا, اور کوئی کہے گا بھی تو اس کی تفسیریں کتابوں میں پڑھتا رہے گا, اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آئے گی. لوگ پوچھتے ہیں, بہت سے لوگوں سے پوچھتے ہوں گے, اس عاجز سے بھی پوچھتے ہیں کہ قرآن کی تفسیر آپ کون سی کتاب سے پڑھ کرتے ہیں, بہت لوگ پوچھتے ہیں. اور میرے لیے سب سے مشکل سوال یہی ہے, میں کیا کروں, کیسے سمجھاؤں لوگوں کو کہ قرآن مجید کی تفسیر قرآن احوال سے گزر کر ہوتی ہے. جب تک انسان کسی درجے میں چھوٹی سی سطح کے مطابق ان احوال کا تجربہ نہیں کرتا جن احوال میں قرآن اترا ہے, تب تک قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا. تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. اب کسی شخص کو مان لیجئے, کسی کی تلاش ہوئی, اس کو لگا کہ اللہ میری, میں اپنی اصلاح کے لیے ایک شفیق اور حکیم اور دانا مربی کا محتاج ہوں, مجھے کسی کی شفقت چاہیے, مجھے کسی کی نگرانی چاہیے, مجھے کوئی شخصیت چاہیے. اب وہ اس کی تلاش میں دب در کی ٹھوکرے کھا رہا ہے, مارا مارا پھر رہا ہے, دعائیں کر رہا ہے, روزے رکھ رہا ہے, صدقے نکال رہا ہے, برسوں کی تلاش کے بعد اسے کوئی مرد دانا, کوئی مربی اور مرشد, کوئی شفیق رہبر مل جاتا ہے. لیکن ایک ملاقات اور ایک جھلک دکھنے کے بعد پھر اس کی اور اس کے درمیان مسافتیں حائل ہو جاتی ہیں. اب اس کے اوپر جو کیفیت گزرتی ہے, جو ایک غم کا حال ہوتا ہے, غماس کی کیفیت ہوتی ہے, جس پر اس قسم کا حال گزرا ہوگا وہ جس طرح سورہ وضحا کو سمجھے گا, آپ مجھے بتائیں کیا اسی طرح سورہ وضحا کو وہ شخص سمجھ سکتا ہے جس پر اس طرح کا کوئی حال نہیں گزرا. ہاں اس کے کتب خانے میں تفسیر کی کتابیں بہت سی رکھی ہوئی ہیں, آپ بتائیں دونوں کا فہم برابر ہوگا؟ ہر صفحے پر آپ اگر دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اللہ نے کس طرح فرمائی. کہیں فرما رہے ہیں اللہ تعالی, میں ترجمہ نہیں کروں گا, یہ علماء کی مجلس ہے, کہیں فرما رہے ہیں اللہ تعالی, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. کس سے خطاب ہے؟ رہبر اور مرشد کون ہے؟ اللہ. اور مسترشد کون ہے؟ محمد الرسول اللہ. تربیت دینے والے ہیں اللہ, اور تربیت پانے والے ہیں محمد الرسول اللہ. کئی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. کس سے کہہ رہے ہیں؟ رسول اللہ. کس کی تربیت ہو رہی ہے؟ کئی فرما رہے ہیں, اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا
فسبح بحمد ربك واستغفر. اللہ اکبر. اچھی تربیت ہے. جب تم مدد کو اترتا ہوا دیکھ لو, فتح آ جائے, لوگ جوک در جوک, فوج در فوج دین میں داخل ہونے لگے, تو محمد تم اپنے رب کے شکر میں پڑ جانا, اور جہاں تک تمہارا اپنا معاملہ ہے تو بس اپنی غلطیوں سے معافی مانگتے رہے. ٹھیک بات ہے. یعنی فتح کے موقع پر معافی مانگنا کیا تربیت ہے؟ یہ نہیں ایک فتح کے موقع پر شکر ادا کرنا, صرف یہ نہیں کہا گیا. تم تو یہ کہنا کہ اللہ یہ جو کچھ فتح ہوئی ہے یہ آپ کا کرم ہے. فسبح بحمد ربک. ورنہ جہاں تک ہمارے مجاہدوں اور محنتوں کا اور کوششوں کا سوال تھا, وہ تو اس لائق تھی کہ یہ فتح نہ ملتی, ہم کو سزا ملتی. اللہ معاف کر دیجئے, اللہ معاف کر دیجئے. کیا تربیت ہے. کہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اپنے محبوب سے, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. محمد, یہ جو تمہارے ساتھی ہیں جو دن رات ذکر و دعا میں مصروف رہتے ہیں, يدعون ربهم بالغداة والعشي, بس اپنے آپ کو ان کے ساتھ لگائے رکھنا. واصبر نفسك, اور ان کو نظر انداز کر کے کسی اور کی طرف مت دیکھنا. ولا تعد عيناك عنهم. کتنی زبردست تربیت ہے. اگر ایسا ہوا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ تم بھی دنیا کی چمک دمک کے طالب ہو. تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا, اور جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے اس کی بات مت ماننا. آج تو اگر کسی مولوی سے مجھ جیسے کوئی یہ نصیحت کرے کہ بھائی غفلت والوں کی بات کو مت مانا کیجئے, تو ہم ناراض ہو جائیں گے. ہم کہنے لگیں کہ کیا کہہ رہے ہیں آپ, آپ کو پتا ہے آپ جس سے بات کر رہے ہیں؟ ذرا زبان سنبھال کے بولا کیجیے. جی چاہا, جب بھی چاہا, جو جی چاہا نصیحت جھاڑ دی. میں فلاں کا بیٹا ہوں, میں تبڑا علامہ ہوں, اور آپ کو مجھ سے یہ لگتا ہے کہ میں کسی غافل آدمی کی بات مانوں گا؟ سبحان اللہ. ہمارا تکبر, ہمارا نفس نصیحت کو پسند نہیں کرتا. اور ایک قلب تھا محمد الرسول اللہ کا کہ برسر عام اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں, چپکے سے بھی نہیں کہلوا رہے ہیں, قیامت تک پڑھی جانے والی کتاب میں کہلوا رہے ہیں. محمد, بات مت ماننا ان کی جن کے دل کو ہم نے ذکر سے غافل کر رکھا ہے. اور حضور نے تو ایک بار سوچا بھی نہیں ہوگا کہ اللہ آپ مجھ سے کیا بدگمانی کر رہے ہیں. اور اگر آپ کو اگر کوئی بات مجھ سے کہنی تھی تو چپکے سے جبریل کے ذریعے کہلوا دیتے. یہ قیامت تک پڑھی جانے والی کتاب میں یہ بات کہہ کر مجھے رسوا کرنے سے آپ کو کیا ملنا ہے؟ ایک بار بھی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تربیت کا برا نہیں مانا, بلکہ وہ تو یہی مانگتے رہتے تھے, رب زدنی علما, اللہ مجھے اور سکھا دیجئے, اللہ مجھے اور سکھا دیجئے. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. سینکڑوں اور ہزاروں آیتیں ہیں, میں تو مثال کے طور پر دو چار پیش کرنا چاہتا ہوں. سینکڑوں آیتیں, اور اس کا صاف مطلب یہ ہوا کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات بھی جو دراصل ازلی کمالات تھے, ان کمالات کے ظہور کے لیے بھی اللہ کی مسلسل تربیت کی ضرورت پڑی. اب آپ خود غور کیجئے کہ میرے اور آپ کے اندر جو تھوڑے بہت کمالات فطرت کے فطری استعداد کے طور پر اللہ نے رکھے ہوئے ہیں, ان کے ظہور کے لیے تربیت کی ضرورت ہے یا نہیں؟
इस जमाने की सबसे बड़ी मुसीबत यह है, और मैं इसी पर अपनी बात मुकम्मल करूंगा, मुझे लंबी चौड़ी बात नहीं करनी। इस जमाने की सबसे बड़ी मुसीबत यह कि हमारे मदारिस के अंदर पढ़ने वाले हमारे तलबा के जहन में इस तरबियत का जरूरी होना बिल्कुल निकल चुका है, बिल्कुल निकल चुका है। और हम ये तरबियत लिए बगैर मैदान अमल में उतरते हैं, कोई मुदरिस बन जाता है, कोई मोहतमिम बन जाता है, कोई इमाम बन जाता है, कोई खतीब बन जाता है, पता नहीं कोई क्या क्या बन जाता है, और वो तरबियत देना शुरू कर देता है तरबियत लिए बगैर। पहले हमारे मदारिस में इसका तसव्वुर भी नहीं था, इसका तसव्वुर भी नहीं था। तलबा फरागत से पहले पहले तकरीबन इसका इंतखाब कर लेते थे कि मुझे कहां तरबियत लेनी, बिल्कुल ये आम बात थी। और मैं तो कसम खा के कहने को तैयार हूं, जो तलबा उस दौर में अपनी तरबियत की जरूरत समझकर किसी मुरब्बी का इंतखाब करके मैदान अमल में उतरने से पहले उस मुरब्बी के कदमों में रहकर तरबियत हासिल करते थे और उसके बाद मैदान में उतरते थे, उन्हीं के हुक्म से, उन्हीं की दुआओं के साथ, वही लोग हैं जो चमके हैं, वही लोग हैं जिनके आज दुनिया नाम जानती है। वरना जिस साल हजरत मदनी फारिग हुए थे उस साल और भी लोग फारिग हुए थे, जिस साल हजरत रायपुरी फारिग हुए थे उस साल और भी लोग फारिग हुए थे और तलबा, जिस साल हजरत थानवी फारिग हुए थे उस साल और भी लोग फारिग हुए थे, जिस साल हजरत मौलाना याकूब साहब फारिग हुए थे उस साल और भी लोग फारिग हुए थे, जिस साल हजरत मौलाना अजमेरी साहब फारिग हुए थे उस साल और भी लोग फारिग हुए थे, लेकिन वो कहां चले गए पता भी नहीं कुछ। और ये हर कम से कम जौक रखने वाले के सामने एक सितारे की तरह चमक रहे हैं। क्यों? फर्क क्या था? फर्क यह था कि इन्होंने अपनी तरबियत को जरूरी समझा था और बाकी सारे तकाजों को मुअख्खर किया था, मुजाहिदे किए थे कि नहीं, मैं तरबियत के बगैर मैं मैदान में नहीं उतरूंगा, मुझे तरबियत की जरूरत है। तलबा तो तलबा, क्या आप यह सुनने के लिए तैयार हैं कि बाज़ वक़्त असातिज़ा, बड़े असातिज़ा इसकी जरूरत महसूस करते थे कि भाई मुझे भी किसी की तरबियत की जरूरत है। और अजीब बात यह है कि उन असातिज़ा की नजर अपनी तरबियत के लिए अपने शागिर्दों में से किसी पर पड़ती थी। मतलब इखलास की आखिरी इंतहा। चुनाचे आप अल्लामा इब्राहिम बरियावी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुनते हो, देखा तो शायद चंद बुजुर्गों ने होगा, उस्तादुल असातिज़ा, उस्तादु असातिज़ातिल असातिज़ा, उस्तादु असातिज़ाती असातिज़ातिल असातिज़ा, नस्लों के मुरब्बी थे वो। लेकिन आप जानते हैं कि दारुल देवबंद में बरसहा बरस आला मुदर्रिस होने के बाद सफे अव्वल की शख्सियत थी वो। उसके बाद उन्होंने अपनी इस्लाह के लिए किसके हाथ पर बैत की आपको पता है? अपने शागिर्द हजरत मौलाना शाह वसीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह, जो हजरत शाह वसीउल्लाह उनके शागिर्द थे, नौजवान थे, उनसे पढ़ा दारुल देवबंद में, उन्होंने उसी मकूफले में पढ़ा, दौरा में पढ़ा। उसके बाद हजरत शाह वसीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह चूंकि अपनी तालमी के जमाने में और उसके बाद जिबुल उम्मत हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के शैदाई बने, और हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत कम मुद्दत में हजरत शाह वसीउल्लाह पर बिल्कुल जवानी पर खिलाफत के बोझ डाले, और हजरत थानवी की खसूसी औसाफ और निस्बतों के हामिल बताए जाते हैं हजरत शाह वसीउल्लाह। पैदाइशी वली थे,
جب حضرت مولانا ابراہیم علامہ ابراہیم بلیابی نے حضرت تھانوی کے وفات کے بعد نظر ڈالی کہ اب میں کس سے رجوع کروں, تو انہوں نے ملاقاتوں اور استخارے کے بعد اپنے شاگرد کا فیصلہ کیا اور اپنے شاگرد کو خط لکھا. وہ خط چھپا ہوا ہے, تواضع اور طلب کی آخری مثال ہے. ایک استاد اپنے شاگرد کو کیسے لکھا, درخواست کر رہے ہیں کہ حضرت مجھے اپنے سلسلے میں داخل کر لیجئے, بیعت کر لیجئے, غلام بنا لیں. حضرت شاہ مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو جب وہ خط ملا تو وہ خط لے کر کھڑے ہو گئے, سر پہ لگایا, آنکھوں میں رکھا, سینے پہ لگایا, عجیب حال ہوا. جواب میں لکھا کہ استاذی, آپ میرے مربی, آپ میرے استاذ, میں آپ کی جوتیوں کو سیدھا کر کے کچھ لائق بنا ہوں کہ میں دو لفظ کچھ پڑھا؟ میں کہاں اس لائق ہوں, یا آپ کیا لکھ رہے ہیں؟ مجھے جو غلطیاں ہو گئی ہوں میں اصلاح کے لیے تیار ہوں, میں حاضر ہو کر معافی مانگنے کو تیار ہوں, خدا را اس طرح کی بات لکھ کر مجھے جینا حرام مت کیجیے. پھر جواب دیا علامہ ابراہیم بلیابی نے کہ اللہ نے جس کو جو دولت آپ کو دے دی ہے میں اس کا بھکاری اور سائل ہوں, اللہ کے واسطے آپ مجھے محروم نہ کریں. استاد, اور وہ بھی استاد قدیم استاد, ایک نوجوان مولوی سے جو کل کو ان کے سامنے بیٹھ کر شاگرد کی طرح عبارت پڑھتا تھا اور وہ ان کو ڈانٹتے تھے اور تربیت کرتے تھے, اور آج وہ استاد طالب بنا ہوا ہے. یہ ہیں ہمارے اکابر جنہیں اپنی تربیت کی ضرورت ہے کا احساس تھا, اور ان کو تربیت اگر بڑوں سے ملتی ہوئی نظر نہیں آتی تو چھوٹے سے بھی کرانے کو تیار ہیں. لیکن آج کی سب سے بڑی مصیبت یہ کہ آج وہ رواج بالکل تقریباً ترک ہو گیا, ترک ہو گیا. خال خال کوئی طالب علم ملتا ہے, لاکھوں میں کوئی ایک جو یہ اس مسئلے کی اہمیت کو سمجھتا ہے. پہلے زمانے میں بھی گھر والے ہوتے تھے, پہلے زمانے میں بھی والدین ہوتے تھے, اور پہلے زمانے میں تو اور کم عمری میں شادیاں ہوا کرتی تھی. لیکن جب سچا طالب کوئی ہوتا ہے تو کوئی بہانہ نہیں کرتا, کوئی بہانہ, یہ سب بہانے کم طلبی کا نتیجہ ہوتے ہیں. کیا کروں, دل تو بہت چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو تربیت کے لیے لگا دوں, مگر والدین یہ کہتے ہیں اور بوڑھے ماں باپ یہ کہتے ہیں اور بیوی یہ کہتی ہے اور گھر کے ایسے حالات ہیں. تو کیا یہ سارے اکابرین کے گھر کے حالات نواب بھوپال کی طرح کے گھر کے حالات تھے؟ ہمارے فرشتوں کو پتہ نہیں چلا معلوم ہوا آج تک کہ ہمارے اکابرین کتنے غریب گھرانے کے لوگ تھے. لیکن جس کے دل میں آگ لگی ہوتی ہے, جس کو اپنے کینسر کا علاج کرانا ہوتا ہے, وہ یہ سب پرواہ نہیں کرتا کہ میرے مکان کی چھت ٹپک رہی ہے. یہ تو سب اس بات کی دلیل ہے کہ ہم کسی نہ کسی بہانے تربیت کو غیر ضروری کام سمجھتے ہیں. ہر کام مقدم کرنے کے لائق ہے, تربیت مؤخر کرنے کے لائق ہے. یہ ہے وجہ, اصل دکھتی رگ پر ہاتھ رکھنے کی کوشش کی ہے اس عاجز میں. مسئلہ ہے بنیادی طور پر تربیت کا, اور تربیت چاہتی ہے مجاہدہ, تربیت چاہتی ہے ہمت, تربیت چاہتی ہے صبر. تربیت ایسے نہیں ہوتی مزے مزے ساری خواہشات پوری ہو رہی ہوں, سب نخرے برداشت کیے جا رہے ہوں اور تربیت ہو رہی ہو, تربیت اس طرح نہیں ہوتی. حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ جب دارالعلوم دیوبند میں داخل ہوئے, آپ کو تو واقعہ آپ نے پڑھا ہوگا, جب وہ دیوبند میں داخلے کے لیے پہنچے تو داخلے مکمل ہو چکے تھے. دفتر اہتمام سے ان کو جواب دیا گیا کہ بھائی اب داخلے مکمل ہو چکے ہیں, کوئی گنجائش نہیں. انہوں نے پھر اصرار کیا کہ میں پنجاب سے آیا ہوں,
میرے اوپر رحم کر لیجئے، مجھے داخل کر لیجئے۔ تو جب بہت زیادہ انہوں نے اصرار کیا تو انہوں نے کہا دیکھو بھائی، ہم تم کو درجے میں بیٹھ کر سبق پڑھنے کی اجازت دے سکتے ہیں، لیکن نہ تو رہنے کے لیے ہمارے پاس کوئی ایک جگہ ہے، جو جگہ تھی وہ سب بھر گئی، اور نہ ہمارے پاس کوئی خوراک جاری کرنے کے لیے کوئی وظیفہ ہے، کھانا بھی نہیں دے پائیں گے، رہنے کی جگہ بھی نہیں دے پائیں گے۔ اس نوجوان طالب علم نے کہا کہ آپ صرف پڑھنے کی اجازت دے دیجئے، نہ کھانا دیجئے اور نہ جگہ دیجئے، داخلہ مل گیا۔ دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ کر ڈھونڈنے کے لیے نکلے کہ اللہ آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کے دین کے علم کا طالب بن کر آیا ہوں، رہنے کے لیے کوئی جگہ عنایت کر دیجیے۔ دعا پڑھ کے نکلے کہ جائیں دیکھیں، تو اس گلی میں گئے، اس گلی میں گئے، ادھر گئے، ادھر گئے۔ محلہ خانقاہ میں ایک نواب صاحب رہتے تھے، پرانے زمانے کے نواب، اس وقت تو ان کی نوابی کم ہو گئی ہوگی، ان کے یہاں گھوڑے پلے تھے۔ تو مکان کے باہر، حویلی کے باہر جو گھوڑوں کا استبل تھا جہاں گھوڑے باندھے جاتے تھے، وہ جگہ ان کی نظر پڑی اور انہوں نے نواب صاحب کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ نواب صاحب کا نوکر باہر آیا، کیا بات ہے؟ تو انہوں کا ایک طالب علم ہوں، نواب صاحب سے مجھے دو منٹ بات کرنی ہے، جب موقع ہو میں حاضر ہو جاؤں۔ طالب علم کا نام سنا تو ان کا بھیج دو۔ انہوں نے بتایا کہ میں پنجاب سے آیا ہوں، داخلہ تو میرا بہت اصرار پر ہو گیا، رہنے کی جگہ نہیں ملی، تو اگر آپ احسان کر دیں کہ جہاں گھوڑے بنتے ہیں آپ کے، یہیں کسی کونے میں میں صرف رات کے وقت میں آ کر لیٹ جایا کروں، یہ آپ کا بڑا احسان ہو۔ انہوں نے کہا کہ یہاں گھوڑے بنتے ہیں، یہاں لید ہوتی ہے، گندگی ہوتی ہے، کیڑے ہوتے ہیں، مچھر ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہوتے ہیں ان کا۔ حضرت نواب صاحب، جو ہوگا میری قسمت میں وہ ہوگا، مجھے آپ اتنا احسان کر دیں کہ یہاں پر مجھے ٹھکانہ دے دیں۔ نواب صاحب کو رحم آ گیا کہ ٹھیک ہے بیٹا، تم رہنے کی جگہ ہے، اجازت ہے، رہ لیا کرو۔ اب تلاش کے لیے نکلے کہ میں رہ تو لوں، نواب صاحب سے تو میں نے صرف جگہ مانگی ہے، تو میں بچھاؤں گا کیا اور دیوبند کی سردی میں اڑھوں گا کیا؟ تو پھر نماز پڑھ کے یہ دعا کر کے نکلے تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے دیکھا کہ ایک گھر کے سامنے کچھ پھٹے پرانے کپڑے، کچھ چادر، کوئی کمبل پڑی ہے، کسی نے پھینک دیا تھا۔ تو وہی کمبل پھٹا ہوا ایک دو ٹکڑے اٹھا لائے، اور آج اس مسجد میں بیٹھ کر یہ بات سنیے کہ وہ بندہ جو عارف باللہ شیخ المشائخ سید الاولیاء حضرت مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری کے نام پر متعارف ہوا، وہ دارالعلوم دیوبند میں 3 سال تک اسی کمبل میں اور اسی استبل میں رہا۔ کھانا کہاں سے کھاتے تھے؟ معمول بنا لیا انہوں نے کہ دن میں تو روزہ رکھتے تھے، شام کے وقت میں جب دیوبند میں اس وقت بجلی تو تھی نہیں، اندھیرا ہو جاتا تھا، تو پھر وہ نکلتے تھے اللہ سے مانگ کر، اور کسی گھر کے سامنے کچھ پھل پڑے ہیں، پھلوں کے چھلکے پڑے ہیں، کچھ گھر کا بچا ہوا کھانا کسی نے ڈال دیا، کہیں روٹی کا ٹکڑا کہیں نظر آ گیا، کہیں ہڈیاں پڑی ہیں، تو وہ چن لاتے تھے اور ان کو دھو کر جس طرح کھا سکتے تھے کھا لیتے تھے، یہ ان کا کھانا تھا۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین۔ کوئی طلب ہمارے اندر سے نکل گئی، کچھ کمی پیدا ہو گئی، اور ہم وہ تربیت بالکل غیر ضروری سمجھ رہے ہیں، اس کو نظر انداز کر کے ہم کاموں میں لگ جاتے ہیں، حالانکہ جن کاموں میں ہم لگتے ہیں اس میں ہم کو کچھ اوصاف درکار ہیں، میں نے شروع میں گنائے تھے۔ بطور مثال اوصاف تو بہت چاہیے، ہمیں سخاوت بھی چاہیے، ہمیں قناعت بھی چاہیے، ہمیں زہد بھی چاہیے، ہمیں تقویٰ بھی چاہیے، ہمیں توکل بھی چاہیے، ہمیں اختلاط کے باوجود اختلاط کے مضر اثرات سے بچنے کا ہنر بھی چاہیے، ہمیں اپنے ساتھ زیادتیاں برداشت کرنے کا حوصلہ بھی چاہیے،
बहुत कुछ चाहिए हमें, और ये मिलेगा तरबियत से, ये नहीं मिल सकता तरबियत के बगैर, नहीं मिल सकता। अल्लाह ताला ने दस्तूर बना लिया कि तरबियत के बगैर नहीं होगा, और तरबियत लोगे तो मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। इसलिए भाई बस आपकी ये गुजारिश है तमाम नौजवान उलमा से, खास तौर पर खुदा के लिए ये गलती न करें, अपनी तरबियत को गैर जरूरी न समझें और तरबियत पर किसी चीज को मुकद्दम न करें। तरबियत के बगैर जो उलमा मैदान में उतर जाते हैं, अल्लाह रहम फरमाए, अल्लाह रहम फरमाए, क्या कहूं मैं कि मुबालगा महसूस न हो, उम्मत का नुकसान शायद उनसे ज्यादा होता है। कूफे के एक आलिम और खतीब थे, बड़े शानदार मुकर्रर थे, गालिबन अहनफ इब्ने कैस नाम था उनका, अगर मैं गलती नहीं कर रहा हूं तो। वो उम्रे के लिए गालिबन आए हुए थे, मदीने मुनव्वरा भी आए, सैयदना उमर रजी अल्लाह अन्हु से मुलाकात हुई। हजरत उमर ने उनकी पर को जो देखा और उनसे जो दो चार मिनट बातें की, उससे हजरत उमर को उस शख्स की गैर मामूली सलाहियत का अंदाजा हुआ। हजरत अहनफ इतने जबरदस्त मुकर्रर थे कि हर तरफ उनकी खिताबत का डंका बज रहा और लोग उनको सुनने के लिए हजारों की तादाद में जमा होते थे। हजरत उमर ने उनको देखा और कहा, अहनफ अभी तुम वापस नहीं जाओगे, मदीने ही में कयाम करो। जी बहुत अच्छा, कुछ भी नहीं कहा कि मेरे घर के ये हालात हैं, मैं इत्तला तो कर दूं, होकर आ वापस आ जाता हूं। ये सब बातें उस दौर की लुगत में थी ही नहीं, थी नहीं। सच कहता हूं, उस दौर तो क्या, हमारे अकाबरीन तक के दौर में ये सब बातें थी नहीं। ये तो बातें इस वक्त अजीब तरह की बातें हो रही हैं, अजीब, हर शख्स ऐसे ऐसे उजर पेश कर रहा है, ये सिर्फ कम हिम्मती और बेतलबी की दलील है। वरना लोग तो ये कह दिया करते थे कि देखो भाई, मैं अपने शेख के ताबे हूं, अगर तुम बर्दाश्त नहीं कर सकती तो मैं खुशी के साथ तोहफे तहाइफ देकर रुख्सत करूंगा और तुम्हारा किसी और अच्छी जगह निकाह कराने में मदद करूंगा। मेरे साथ रहना है तो भाई मुझे अपनी तरबियत करानी है, इसमें मेरी मदद करो। इस तरह की साफ बातें लोग करते थे। लोग तो शादी से पहले, जो अलू वाले नौजवान हुआ करते थे, वो शादी से पहले, अपने निकाह से पहले, वो अपनी मां बहनों के जरिए अपनी मखतूबा तक पैगाम भिजवा दिया करते थे, खत भिजवा दिया करते थे कि देखो भाई, मेरी जिंदगी के कुछ मकासद हैं, मैं अपने दीन के लिए जीना और मरना चाहता हूं, मेरी तमन्नाएं कुछ और हैं, तो मेरे साथ जिंदगी में हो सकता है कि मालदारी की जिंदगी बसर न कर पाऊं तुम, हो सकता है कुछ तंगियां भी आए, हो सकता है कि मैं तुमको बहुत ज्यादा वक्त न दे पाऊं, ये सब चीजों के लिए अगर तैयार हो तब तो फिर मैं, मेरे साथ निकाह होना चाहिए तुम्हारा, वरना मेरी नेक ख्वाहिशात तुम्हारे साथ हैं, अल्लाह तुमको मुझसे बहुत अच्छा शौहर दे, लेकिन मैंने फर्ज समझा है कि मैं ये बातें तुम पर पहले से जाहिर कर दूं। बाद में न कहना कि पहले बता दिया होता तो हम यहां निकाह न कराते। ये तक लोगों ने किया, इसी दौर में लोगों ने किया। इसलिए कि ये वो लोग हैं जो, जिनके दिल में कम से कम एक चिंगारी तो रोशन हो गई कि मुझे तो अपने दीन के लिए जीना है, मुझे सिर्फ शहवतों के लिए नहीं जीना, मुझे सिर्फ दुनिया कमाने के लिए नहीं जीना। यह तो बहुत नजिस किस्म का जिंदगी का तरीका है। चुनाचे अहनफ इब्ने कैस ने हजरत उमर के जवाब में कहा, जी बहुत अच्छे, रुक गए। फिर अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर ने अपनी शदीद मसरूफियात के बावजूद रोजाना एक मरतबा तन्हाई में अहनफ को अपने पास आकर बैठने का मौका दिया। अब लोग सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को बहन एक हाकिम की हैसियत से, एक खलीफा की हैसियत से, अमीरुल मोमिनीन की हैसियत से जानते हैं,
سیدنا عمر ابن خطاب کی توجہ کتنی زبردست تھی اور وہ کتنے بڑے شیخ کامل تھے اور کیا ان کا روحانی مقام تھا. افسوس یہ ہے کہ علماء تک اس سے واقف نہیں. حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی دوسری مائے ناز کتاب ازالۃ الخفا عن خلافۃ الخلفاء میں حضرت عمر فاروق کے تصوف کے مقام پر 200 صفحات لکھے. قلم توڑ دیا حضرت شاہ صاحب نے. حضرت شاہ صاحب نے ضرورت محسوس کی کہ حضرت عمر کی یہ روحانی جو شخصیت ہے یہ چھپی جا رہی ہے. تو سوچیں ذرا اس پائے کی روحانیت والا شیخ کامل جس کے اندر نسبت نبوت تھی, لو کان بعدی نبی لکان عمر, جب وہ تنہائی میں کسی سالک کو توجہ دیتا ہوگا, بیٹھتا ہوگا, کچھ سمجھاتا ہوگا تو اس سالک کا قلب کتنا منور ہوتا ہوگا اندازہ کیجئے. ایک سال تک روزانہ حضرت عمر ان کو وقت دیتے رہے. ایک سال کے بعد حضرت عمر نے فرمایا, انف اب تم کوفہ جا سکتے ہو, اب جا سکتے ہو. انف نے فرمایا, بہت اچھا, دعا فرمائیے میرے لیے. بہت اچھا. حضرت عمر نے کہا, انف جب میں نے تم کو ایک سال پہلے روکنے کو کہا تھا تب بھی تم نے کچھ نہیں پوچھا کہ کیوں روکنے, اب میں تم سے کہہ رہا ہوں تم جا سکتے ہو تب بھی تم کچھ پوچھ نہیں رہے. انف نے کہا کہ حضرت ہماری یہ حیثیت ہے کہ ہم یہ پوچھیں کہ آپ کیوں روک رہے ہیں اور ہم یہ پوچھیں کہ آپ کیوں بھیج رہے ہیں. سمعنا وعطانا, آپ نے فرمایا رک جاؤ, احنف رک گیا. آپ فرما رہے ہیں احنف جاؤ, احنف چلا جائے گا, احنف تو غلام ہے. تو حضرت عمر نے کہا کہ سنو احنف, جب میں نے تم کو دیکھا تھا پہلی مرتبہ اور شروع میں مجھ سے تمہاری ملاقات ہوئی تو مجھے اللہ کے رسول کی ایک بات یاد آ گئی. ایک حدیث یاد آ گئی اور وہ حدیث یہ مجھ کو یاد آئی جس میں آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ اخوف ما اخاف على امتی کل منافق سلیط اللسان. حضور نے فرمایا تھا کہ سب سے زیادہ مجھے اپنی امت پر جس بندے کا نقصان کا ڈر ہے وہ شخص ہے جو مقرر تو بہت اچھا ہو, بہترین بیان کرتا ہو, لیکن وہ ہو اندر سے کچھ باہر سے کچھ. سب سے زیادہ مجھے اپنی امت پر نقصان اس کا ہے. تو مجھے یہ ڈر لگا کہ تم بہترین مقرر ہو, تم کو صحبت اس طرح کی نہیں ملی, اگر تم یہاں رہ جاؤ گے تو انشاءاللہ تمہارے اندر بھی چمک اٹھے گا, پھر امت کو واقعی تم سے فیض پہنچے گا. میں نے تم کو اس لیے روکا تھا اور سال بھر تم نے میرا کہنا مان کر تم رک گئے, اب مجھ کو اطمینان ہے محمد رسول اللہ کی اس حدیث کا مصداق تم نہیں بنو گے, جاؤ اللہ تم سے کام لے گا. ہے کوئی آج جو کسی کے کہنے سے رک جائے؟ عجیب زمانہ ہے. لوگ بیعت ہوتے ہیں اور اگلی ملاقات میں اپنی تصنیف لا کر پیش کرتے ہیں اپنے شیخ کو. ماشاء اللہ, 9ویں مہینے میں پیدائش ہوئی اور 11ویں مہینے میں مصنف بن گئے. ابھی دودھ نہیں چھوٹا کہ مصنف بن گئے. کیا فائدہ اٹھائیں گے یہ لوگ؟ ایک پھر اگلی ملاقات میں پھر دوسری کتاب, پھر تیسری ملاقات میں تیسری کتاب. کیا کہہ رہے ہو بھائی؟ اگر آپ کو اپنے علم کا اتنا غرہ ہے کہ آپ اپنے کو ابھی سے مصنف بنانے کے لائق ہو تو آپ بیعت کا کیوں ہو؟ یہ بچوں والی باتیں ہیں جو آج کل رائج ہیں, بالکل بچوں والی بات. ہنسی یہاں پہ آتی ہے, رونا بھی آتا ہے. یعنی اپنے شیخ کو اپنے علم سے معروف کر رہے ہیں, غالباً یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ غلطی ہوئی تھی, اصل میں آپ کو مجھ سے بیعت ہونا چاہیے. اور پہلی غلطی تو معاف کر دی جاتی, لہٰذا مجھ سے تو غلطی ہو گئی, آپ جو مجھ سے رجوع نہیں فرما رہے تو یہ غلطی سنگین ہے.
یہ نہیں معاف ہوگی. ہم نے بڑے بڑے مصنفین کو اپنے اکابر کے سامنے اپنی کوئی کتاب پیش کرتے ہوئے کانپتے ہوئے دیکھا ہے. جانتے ہیں کس کیا ہماری اوقات اور ہماری کتابوں کی اوقات. سب جانتے ہیں یہ ہمارے عظیم مصنفین کہ ان کی زندگی بھر کی تصنیفات اور تقریروں کو وہ خود اپنے ان مشائخ کے ایک لمحے سے اپنے مشائخ کے ایک سکوت کے لمحے کو اپنی سیڈیوں اور اپنی تمام تصنیفات سے زیادہ قیمتی سمجھتے ہیں. جب تک یہ توازو یہ عاجزی عجیب انسان. آدمی خط لکھتا ہے کہ میں فلاں جگہ کام کرتا تھا اب چھوڑ کے آیا ہوں اور ایسی جگہ کی تلاش میں ہوں جہاں مجھے دعوت و تبلیغ و تصنیف و تعریف کا موقع ملے. ختمہ ہوئی نہیں ابھی جناب کی, چسنی ابھی چھوٹی نہیں. کیا ہے یہ واقعی, وہ یہ خط میوزیم میں رکھنے کے لائق ہے اور ٹکٹ لگایا جائے کہ بھئی 5,000 روپے دو تو اس خط کو دیکھو گے. اس لیے کہ یہ شاہجہاں کے تاج سے زیادہ نادر چیز ہے. لائن لگاؤ اس کو دیکھنے کے لیے. ایسے بھی احمق مرید ہوتے ہیں. استغفر اللہ, آپ سے کس نے کہا ہے کہ آپ تصنیف و تعریف کریں؟ آپ سے کس نے کہا ہے کہ آپ دعوت و تبلیغ کریں؟ آپ سے کس نے کہا ہے؟ سمجھے ہی نہیں لوگ. اس زمانے میں ایک تماشا ہو رہا ہے بیعت ہونے کا. لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ تصوف کا رواج بڑھ رہا ہے, لیکن واللہ میں سمجھ رہا ہوں تصوف کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. یہ بالکل تصوف نہیں ہے, یہ مذاق ہے, مذاق لغو ہے بالکل. تصوف کہتے ہیں سپردگی کو, تصوف کرتے ہیں حوالگی کو, تصوف کہتے ہیں اپنے آپ کو مٹا دینے کو. کوئی انسان اپنے لیے خود کوئی چیز چنے یہ تصوف کی تاثیر ہی واقف نہیں. نہیں نہیں نہیں, اس وہ اصل میں تفویض ہے. وہ یہ ہے کہ بھئی میں کچھ نہیں جانتا کہ مجھے کیا کرنا ہے. میں اپنے آپ کو ایک مردہ لاش کی طرح آپ کے حوالے کرتا ہوں اور آپ مجھ سے جس کام کو کہیں گے, جہاں بھیج دیں گے, جنگل میں بھیج دیں گے, بیابان میں بھیج دیں گے, جھاڑو دینے پہ لگا دیں گے, بیت الخلاء صاف کرنے پہ لگا دیں گے, مؤذن بنا دیں گے, جو کہیں گے وہ کروں گا. یہ ہے تربیت کا اصول. اس کے بغیر تربیت نہیں ہوتی. یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی مرشدانہ شخصیت تھی جس نے حضرت خالد بن ولید کو اچانک معزول کر دیا تھا. جو حضرت عمر بن خطاب کی روحانی شخصیت کو نہیں سمجھے گا وہ حضرت خالد کی معزولی کے فیصلے کی حکمتوں کو نہیں سمجھے گا. حضرت عمر کو محسوس ہوا کہ خالد سے امت کو بہت نفع ہو رہا ہے, لیکن اب ڈر ہے کہ خالد کو نقصان نہ پہنچ جائے. حضرت عمر نے فیصلہ کیا کہ مجھے اپنے پیارے دوست خالد کو بچانا ہے. امت تو اللہ کے رسول کی ہے, اللہ تعالیٰ اس کا انتظام کرے گا, لیکن خالد کو بچانا ہے. کیونکہ جب کسی کا چرچا ہونے لگتا ہے اور جب کسی کی طرف انگلیاں اٹھنے لگتی ہیں اور جب کوئی امیدوں کا مرکز بننے لگتا ہے تو پھر وہ شخص خطرے میں آ جاتا ہے. حضرت عمر نے فیصلہ کیا کہ خالد کو بچانا ضروری ہے. اور سلام ہو خالد خالد پر کہ بعد میں جب ان سے کسی نے پوچھا کہ خالد ایک بات بتاؤ, دل پر کیا گزری تھی, کیا کیفیت گزری جب وہ خط ملا اور پتہ چلا کہ آپ معزول اور ابو عبیدہ امیر مقرر؟ کہنے لگے تمام تعریف اس اللہ کی ہے جس نے میرے دل کو وساوت سے محفوظ رکھا. اللہ کیا جواب ہے, تمام تعریف اس اللہ کی ہے, میرے دل میں کوئی وسوسہ بھی نہیں آیا, خیال بھی نہیں آیا, اور میں اتنا خوش ہوا, اتنا خوش ہوا,
اور بڑی خوشی کے ساتھ ابو عبیدہ کو جھنڈا دے دیا. اس میں پریشانی کی کیا بات تھی؟ میں اللہ کے لیے پہلے بھی کام کرتا تھا، اللہ کے لیے اب بھی کام کروں گا، اور میں نے ابو عبیدہ کو یقین دلایا کہ میں آپ کا ایک ادنا سپاہی ہوں، آپ جو چاہیں مجھے آپ حکم دیں. یہ ہے بے نفسی. اس لیے محترم حضرات، اس تربیت کے لینے کو ضروری سمجھیں، اس کو ٹالے نہیں. ہر کام کو مؤخر کیا جا سکتا ہے، اس کو مؤخر نہیں کیا جا سکتا. جس نے جتنا مؤخر کر دیا وہ خود اتنا ہی پچھتا رہا ہے، یقین. وہ خود یہ سوچتا ہے کہ کاش بالکل شروع میں اس کی طرف متوجہ ہوا ہوتا تو زندگی کے اتنے بیش قیمت سال ضائع نہ جاتے. یہ ایسی لازمی چیز ہے. اور تربیت کی طرح لی جائے. برائے نام بیعت ہونا تربیت نہیں کہلاتا. تربیت مقصود ہے، بیعت مقصود نہیں ہے. کوئی شخص بیعت نہ بھی ہو اور تربیت کے لیے واقعی اپنے آپ کو کسی کے حوالے کرے، یہ کامیاب ہو جائے گا. اور کوئی شخص بیعت ہو اور بار بار بیعت ہو لیکن تربیت کے لیے اپنے آپ کو حوالے نہ کرے، یہ بالکل منزل تک پہنچتا ہوا نظر نہیں آتا، واللہ اعلم. تربیت کچھ اور چیز ہے، اور اوصاف و کمالات ہر انسان کے اندر پوشیدہ ہیں، وہ تربیت سے باہر آتے ہیں، وہ تربیت سے اجاگر ہوتے ہیں. اور تربیت نبیوں تک کو لینی پڑی ہے اللہ سے. اللہ مربی ہوتے ہیں نبیوں کے، اللہ مرشد ہوتے ہیں نبیوں کے. اور جب نبیوں تک کو بھی تربیت لینی پڑی ہے تو پھر ہم اور آپ کیسے اس سے بے نیاز ہو سکتے ہیں؟ اس لیے اس خانے کو پر کیجئے، خوب تلاش کیجئے، جلدی مت کیجئے، تڑپ کے ساتھ دعائیں مانگیے، صدقہ نکالیے، روزے رکھیے، اعتکاف کیجئے، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر تڑپ تڑپ کر مانگیے. کچھ اللہ کے بندے تو حج اور عمرے میں چلے جاتے ہیں ان دعاؤں کے لیے کہ اللہ میں کہاں تربیت حاصل کروں، کہاں میری روزی آپ نے رکھی ہے روحانی، اللہ میں نہیں سمجھ پا رہا ہوں، اللہ آپ میری رہبری کر دیجئے، اللہ آپ میری رہبری کر دیجئے. برسوں انسان روتا ہے، تب یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی خواب دکھا کر اس کی رہبری کر دیں، اللہ تعالیٰ کسی اور طریقے سے اس کی رہبری کر دیں. نہ جانے کتنے لوگوں کے ساتھ آئے دن یہ واقعات پیش آتے رہتے ہیں، لیکن ان واقعات کے پیش آنے سے پہلے ان کا برسوں کا غم، ان کے برسوں کی تلاش، ان کی تڑپ، ان کی جستجو، یہ اصل چیز ہوتی ہے. جب تک وَوَجَدَكَ ضَالًّا نہیں ہوگا تب تک فَهَدَى نہیں ہوگا، اور جب تک وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا نہیں ہوگا تب تک لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا یہ نہیں ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالی اس پیغام کو آپ سب کے دلوں کے اندر جاگزیں کر دے، اور ایک بے چینی، ایک شدید طلب اب ہم سب کے اندر پیدا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.